حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، تفسیر روح البیان میں موجود ہے، کہتی ہیں ایک دن حضور اچانک میرے ساتھ آرام فرماتے بستر سے اٹھے نکل گئے۔ ہمیشہ نبی پاک علیہ السلام کا طریقہ مبارکہ تھا، جب رات کو تہجد کے لیے اٹھتے تو کہتے ابو بکر کی بیٹی حق تیرا ہے، وقت تیرا ہے، پر اگر تو اجازت دے تو میں اپنے اللہ کو راضی کر لوں۔ آج حضور نے پوچھا ہی نہیں، بستر سے اٹھے چلے گئے۔ کہتے میں اٹھی، میں نے دائیں بائیں دیکھا، محبوب نظر نہ آئے، حضور کی تامت استعمال شدہ پڑی تھی، وہ تامت میں نے اٹھا کے اوڑھ لی اور میں نکل گئی حضور کو تلاش کرنے۔ کہتی ہیں جب میں باہر گئی مسجد نبی شریف کے ساتھ جنت البقیع کی جانب، نبی پاک سجدے میں تھے، کہتی ہیں میں گئی تھوڑی دیر کھڑی ہوئی، حضور نے آہٹ سنی تو پوچھا تو کون ہے، میں نے کہا میں عائشہ ہوں، تو محبوب نے فرمایا یہ عائشہ کون ہے، میں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ کی زوجہ، فرمایا زوجہ کیا ہوتی ہے، یا رسول اللہ میں ابو بکر کی بیٹی، تو نبی پاک نے فرمایا یہ ابو بکر کون ہے۔ حضرت عائشہ کہتی ہے میرا کلیجہ پھٹنے کو آیا، میں وہاں سے پریشان حال واپس آئی، جب میں گئی تھی تب بھی ہلکی ہلکی بارش تھی، واپس لوٹی تو پھر بھی ہلکے ہلکے قطرے بارش کے گر رہے تھے، میں آ کے ہامتی کامتی بیٹھ گئی، تھوڑی دیر گزری تو نبی پاک تشریف لے آئے، تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مجھے پریشان دیکھا تو عائشہ کیا ہوا، کہا حضور آج وہ ہوا ہے جو کبھی نہیں ہوا، یا رسول اللہ میں پریشان ہو گئی، حضور عجیب بات ہے میں گئی ہوں، آپ نے پوچھا کون ہے، تو میں نے کہا میں عائشہ، کا عائشہ کون، آپ کی زوجہ، فرمایا زوجہ کون، ابو بکر کی بیٹی، کا ابو بکر کون، اور پھر حضور میں گئی ہوں تو میرے کپڑے بھیگ گئے، آپ آئے ہیں تو کپڑے خشک ہیں، سمجھ نہیں آئی،